अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। बहुत सारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें। इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें और इसी तरह पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। ज़िंदाबाद पाकिस्तान हमेशा, हमेशा ज़िंदाबाद। आपसे गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। इज़राइली लॉबी पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म हो चुकी है। कल रात से बहुत खतरनाक और ज़हरीला प्रोपेगेंडा जो अब किया जा रहा है, जिसका मकसद पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तल्लुकात को ख़राब करना है। एक तो पाकिस्तान की सालसी बर्दाश्त नहीं हो रही और दूसरा इसराइल को पाकिस्तान पर गुस्सा है कि जंग बंदी क्यों कराई जा रही है। सिर्फ़ इसराइल को नहीं, कुछ और दोस्त ममालिक हैं जो बड़े हमारे करीबी हैं, नज़दीक हैं, आमने-सामने हैं, उनको भी बड़ा गुस्सा है कि पाकिस्तान ये काम क्यों कर रहा है, ईरान की जान क्यों बचा रहा है। भाई ईरान की जान नहीं बचा रहे, इंसानियत की जान बचा रहे हैं, इंसानियत बचा रहे हैं, इलाके का अमन बचा रहे हैं, इलाके की मईशत नहीं पूरी दुनिया की मईशत बचा रहे हैं। क्यों गुस्सा कर रहे हैं आप लोग पाकिस्तान पर? इस सिलसिले में एक मनगढ़ंत खबर शाया कराएगी। पाकिस्तान ने जंग के दौरान ईरान के मिलिट्री हथियारों को नूर खान एयरबेस पर जगह दी, जो कि एक भूंडी खबर है, क्योंकि ऐसा मुमकिन ही नहीं हो सकता। नूर खान एयरबेस पर नकलो हरकत किसी से छुपाई नहीं जा सकती। दफ्तर खारजा ने भी तरदीद की है, कहा कि पाकिस्तान ने नूर खान एयरबेस पर पुराने ईरानी तैयारों की मौजूदगी के हवाले से खबरों को गुमराहकुन करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। दफ्तर खारजा की जानब से सोशल मीडिया पर बयान जारी में नूर खान एयरबेस पर ईरानी तैयारों की मौजूदगी के हवाले से सीबीएस न्यूज़ की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया। अब आप अंदाज़ा करें कि इस दौर में, इस सैटेलाइट के दौर में, जहाँ पर अमेरिका, जहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, जहाँ पर चाइना, जहाँ पर रशिया, जहाँ पर इंग्लैंड, इन तमाम मुल्कों की जो सैटेलाइट हैं वो जाग रही हैं और त्यारे जो हैं वो ईरान से उड़ते हैं और आकर वो पनाह ले लेते हैं नूर खान एयरबेस पर। ये मतलब कि आप खुद देखें कि किस किस्म की भूंडी किस्म की साजिशें जो हैं वो की जा रही हैं। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने सीबीएस न्यूज़ की रिपोर्ट को गुमराहकुन, सनसनीखेज़ करार देते हुए कहा कि ऐसी बातें क्या-सराइयाँ हैं और इस क्या-सराइयों पर आप जो बयानिए का इसका मकसद बनाना है वो इलाकाई इस्तेहकाम और अमन के लिए जो कोशिशें हैं ना उनको नाकाम बनाने के अलावा इसका और कोई सिर-पैर नहीं है। दफ्तर खारजा की जानब से जारी बयान में कहा गया कि जंग बंदी के बाद इस्लामाबाद मुज़ाकरात के इब्तदाई मरहले के दौरान ईरान और अमेरिका के मदद तैयारे पाकिस्तान पहुँच चुके, ताकि सफारती सिक्योरिटी टीमों और मुज़ाकराती टीमों के अमले की आमद-ओ-रफ्त को आसान बनाया जा सके। बाज़ तैयारे और माउन अमला मुज़ाकरात के अगले दौर की तवक्को के पेश नज़र में ही मौजूद रहा और ये उस वक़्त पता है, ये सारी दुनिया पर खबर थी कि तैयारे पाकिस्तान पहुँच गए हैं और दोनों तरफ से आकर जो रुक रहे हैं, अमेरिका की तरफ से भी आए, ईरान की तरफ से भी आई, वो सारी दुनिया को पता है, उसमें कौन-सी कोई ऐसी छुपाने वाली चीज़ थी। अगरचे बाज़ाब्ता मुज़ाकरात अभी दोबारा शुरू नहीं हुए, ताहम आला सतह के सफ़ारती रवाबत जारी हैं। इस तनाज़ुर में अगर ईरानी वज़ीर ख़ारजा की इस्लामाबाद के दौरों को मौजूदा इंतज़ामी और लॉजिस्टिक सहूलियात के ज़रिए मुमकिन बनाया गया और बनाना भी चाहिए था। अब बनाना भी है, हमने पूरी कोशिश की, उसके लिए अपने अपने जो है वो जिसे कहते हैं कि सर धड़ की बाज़ी लगा दी, हमने अपनी मईशत तबाह कर ली, हमने अपने लोगों की जो तकलीफ़ें थी इस्लामाबाद और पिंडी के शहरियों की वो बर्दाश्त की, पूरे पाकिस्तान में कारोबार बिज़नेस ठप हुआ। लेकिन हमने ये रिस्क लिए क्योंकि हम दुनिया की खिदमत करना चाहते थे। दुनिया में आने वाला जो एक अभी भी मुझे उससे बड़ा डर लगता है। डर डर तो लगना ही लगना है क्योंकि जो सदर ट्रम्प साहब हैं, बल्कि अब सदर ट्रम्प की तरफ आ जाएँ, एक तो वो दौरा करने जा रहे हैं चाइना का और उसके बाद वो कह रहे हैं कि ये ब ब जो मुज़ाकरात हैं ना जो अभी तक रुके हुए हैं, ये मुज़ाकरात जो है ना ये बस 1-1% रह गया है। बाकी आप समझिए कि कोई मरीज़ आपका अस्पताल में दाखिल है और उसके बचने के 1% जिसे नहीं कहते 1% बचने के चांस है। इन मुज़ाकरात और ये जो सारा अमल हो रहा था, इसका भी 1% ही है, बाकी 99% जंग ही है। चीन से रवानगी से कबल ट्रंप ने एक बार फिर अहम तरीन इजलास बुला ली है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज कौमी सलामती मीटिंग की तलब कर ली है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक मीटिंग में ईरान के खिलाफ जंग फिर से शुरू करने पर गौर किया जा रहा है और अमेरिकी मीडिया का कहना है कि मीटिंग में नायब सदर जेडी वेंस, खसूसी मंदोब स्टीव और वजीर खारजा मार्को रूबियो, वजीर जंग CIA के सरबराह और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ की शिरकत करने के इम्कान हैं। खबर एजेंसी ने दो अहलकारों के हवाले से दावा किया है कि सदर ट्रंप किसी किस्म के फौजी एक्शन की जानब मायल हो रहे हैं ताकि ईरान पर दबाव बढ़ाया जाए और न्यूक्लियर प्रोग्राम पर रायतें हासिल की जाएं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जो ऑप्शन ज़ेरे गौर आने का इम्कान है, इनमें प्रोजेक्ट फ्रीडम बहाल करने या ईरान में बकिया अहदाफ पर हमले भी शामिल हो सकते हैं। सदर ट्रंप पहले कह चुके हैं कि जंग बंदी लाइव स्पोर्ट है। वो ये भी कह चुके हैं कि ईरान न्यूक्लियर के ज़रात सिर्फ अमेरिका और चीन ही जो बात कर सकते हैं। सिर्फ
انہی 2 ملکوں کے پاس اس کو رکھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ اب اندازہ کریں نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف چائنا یا پھر امریکہ، اس کے علاوہ یہ کسی کے پاس صلاحیت ہے ہی نہیں، اور چلو وہ ٹھیک بھی کہہ رہے ہوں گے کہ کسی کے پاس صلاحیت نہیں ہے، لیکن میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، کل کچھ دوستوں نے اعتراض کیا جی کہ آپ ایران کو ایسا، بھائی میں تو ایران کو، مجھے دیکھیں میں پھر یہ کہہ رہا ہوں، میں اس بات پہ اس موقف پہ قائم ہوں کہ سم ٹائم جیتنے کے لیے 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ فرض کیا کہ کسی جگہ پہ آپ کا کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا، سانس لینے کا ٹائم مل گیا، تو اس میں آپ یہ نہ سوچیں کہ صرف اب آپ نے لڑ کر مر جانا ہے۔ بھائی آپ سے مراد ایک بندہ نہیں ہے، یہاں پہ پوری نیشن، پوری تہذیب کی بات ہو رہی ہے۔ جس طرح سے ایران کو یہ جو تھوڑا سا ٹائم دیا گیا نا، اب سمجھنے کی کوشش کریں، یہ جو ایران پر حملہ کرنے والے 2 ممالک تھے، ان کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ ایران کو ہمیں ٹائم چاہیے، کیونکہ ایران تو آگے سے اکڑ گیا، جو سوا مہینہ نکال گیا۔ اب وہ دوبارہ ان تمام چیزوں کو دیکھنے گئے ہیں، ان تمام چیزوں پر، پہلوؤں پر غور کرنے گئے ہیں اور باقی دنیا کے لوگوں کو ساتھ ملا رہے ہیں۔ اس دور میں انہوں نے جن اربوں کو ہم نے سمجھا کے رکھا ہوا تھا، ان اربوں کو ساتھ ملا لیا ہے۔ ان اربوں کی طرف سے دیکھیے کہ آپ کو کس قسم کی مزاحمت نظر آنے والی ہے، خدا نہ کرے یہ دوبارہ جنگ شروع ہو جائے، کیونکہ جس طرح آپ نے سعودی عرب سے معاہدہ کیا، میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ یوں ہی بھی معاہدہ کر کے بیٹھ گیا، مصر کے ساتھ کر کے بیٹھ گیا۔ تو کیا یہ لڑائی دوبارہ مسلمان ملکوں کے درمیان شروع ہونے والی ہے؟ کیا آپ ایران عراق جنگ جو ہے وہ بھول جائیں گے؟ کیا آپ بہت ساری دوسری لڑائیاں جو مسلمان ملکوں کے درمیان میں بھی ہے وہ وہاں یہاں پہ ہونے جا رہی ہیں؟ کیا جو امریکہ ہے اب ان کے ساتھ مل کر حملہ کرے گا، اور ادھر سے اسرائیل بھی حملہ کرے گا؟ تو اسرائیل پر حملہ کرنے کے بجائے یا اسرائیل کو سمجھانے کے بجائے مسلمان ملک آپس میں لڑ پڑیں گے۔ تو اس کے لیے جو ہونا یہ چاہیے کہ ایرانی قیادت کو سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے کہ میں یہ ہرگز نہیں کہہ کہ ایران جیت نہیں سکتا۔ سم ٹائم جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ہار میں بھی جیت ہوتی ہے، لیکن اس ہار میں جیت موجودہ دور میں جب ایرانیوں کی نسل کشی کی جائے گی، جب ایرانیوں کو، میں وہ میرے منہ سے الفاظ نہیں نکلتے، وہ نہ میرے لیے قابل برداشت، نہ آپ کے لیے قابل برداشت، نہ دنیا کے ہر مسلمان کے لیے، بلکہ دنیا کے کسی کے انسان کے لیے بھی برداشت نہیں ہے۔ تو اس سے جان چھڑانے کے لیے وقتی طور پر ایران کو چاہیے کہ وہ سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس سانڈ کو، اس جنگلی سانڈ کو نتھ ڈالنے کے لیے مذاکرات کی طرف آئے، اور اپنے جو عزیز دوست ہیں، پاکستان ہے، چائنا ہے، رشیا ہے، یہ ایران کے بڑے کمال کے دوست ہیں، انہوں نے ثابت کیا، ان کو ساتھ بٹائے، ان کو ساتھ لگائے اور ان کی ذمہ داری لے کر کچھ معاملات میں جائے اور ایک دفعہ اس سے جان چھڑائے، اپنے آپ سے پابندیاں ہٹائے، اس کے جو اثاثے دنیا بھر میں منجمد ہیں ان پر پابندیاں ہٹوائے، اور ایک دفعہ نارمل روٹین لائف میں آئے، 2 4 5 سال دیکھے، پھر اس کے بعد کی بات ہے نا، ٹائم لے نا، مطلب اگر آپ نے صبح جنگ شروع کر دی، ابھی میں جو ایرانی اسپیکر ہے قومی اسمبلی، انتہائی جذباتی انسان ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہماری تو فوجیں تیار ہیں۔ بھائی آپ کی فوجیں تیار ہیں ہم مان لیتے ہیں، لیکن آپ کی فوجیں کریں گی کیا؟ آپ کی فوجیں کس کو تباہ کریں گی؟ اپنے ہی مسلمان ملکوں کو تباہ کریں گی، پھر اپنے ہی مسلمان ملک آپ کے ملک کا تباہ کریں گے، اس کے بعد کیا رہے گا؟ اس کے بعد کیا بچے گا؟ عام انسان جو ہے اس کی زندگی کے بارے میں سوچے۔ ایران پہلے ہی 40 سال سے پابندیوں کی وجہ سے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ باقی فیصلہ ایرانی قیادت نے کرنا ہے، لیکن میرے خیال میں ایران کو سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، 2 قدم پیچھے ہٹنے چاہیے، اور پھر اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ کی ذات مہربانی کرے گی۔ اچھا جی، ادھر صوبہ جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے۔ آج بھی کے پی کے میں ایک دھماکہ ہوا ہے آج کی تاریخ میں، اور سہیل افریدی پوری کابینہ فورس کو لے کر اڈیالہ جیل آ رہا ہے، علیمہ خان کی ڈیوٹی کرے گا۔ لکی مروت میں آج دھماکہ ہوا ہے، گزشتہ دنوں بنوں میں شہادتیں ہوئی ہیں۔ صوبے کا وزیر اعلیٰ صوبہ سے لا تعلق ہو کر آج پوری کابینہ سمیت اڈیالہ پر جو ہے وہ انتشار پھیلانے کے لیے آئے گا، اور وہ پوری طاقت سے کہہ رہا ہے جی کہ ہم لوگ اڈیالہ کی اینٹ سے اینٹ جو ہے وہ ہلا دیں گے۔ بنوں میں دہشت گردوں نے ایک عوامی پل اڑا دیا، سہیل افریدی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ علیمہ خان نے حکم دیا ہے کہ سہیل افریدی اپنی پوری کابینہ سمیت اڈیالہ کے جیل کے باہر ہیں۔ جس طرح انہوں نے اسٹیڈیم میں شگل میلہ لگایا، اس طرح یہاں پر بھی آ کے شگل میلہ لگائیں۔ قومی اسمبلی اور سینٹ اسمبلی کی پی ٹی آئی ارکان بھی آج عمران خان سے جو ہے وہ ان کو بھی حکم کیا گیا ہے، پہلے نہ کبھی آئے ہیں نہ ان کو آنے کا کوئی ایسا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو 300 350 رکن ہے پورے پاکستان کی مختلف اسمبلیوں میں، وہ تمام کے تمام آتے ہیں، یا پھر وہی روایتی طور پر 5 7 آئیں گے، حاضری لگوا کر چلے جائیں گے، اس کے علاوہ کوئی نظر نہیں آئے گا۔ میرا ماننا یہ ہے کہ 10 ارکان سے زیادہ جو ہے نا وہ وہاں پر نہیں آئیں گے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ اگر 10 سے زیادہ آ گئے تو 12 آ جائیں گے، 15 آ جائیں گے، 20 آ جائیں گے، لیکن یہ بھول جائیں کہ 10 12 15 سے زیادہ وہاں پر پہنچیں گے۔ اس کی ریزن ہے ان کو پتا ہے کہ اس سے نکلے گا کچھ نہیں، کیا دینا ہے؟ عمران خان کو چھڑوانے کے بعد پنکی پیلی دوبارہ دینی ہے، عثمان بزدار کو مسلط دوبارہ کرانا ہے۔ جس صوبے، مجھے ایک بات بتائیں ابھی پچھلے دنوں ایک مولانا صاحب جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، مولانا ادریس صاحب، اگر میں غلط نہیں کہہ رہا۔ مولانا ادریس صاحب کو شہید کرنے والے کون ہیں؟ کوئی کم از کم سندھی تو نہیں ہے، کوئی بلوچی تو نہیں ہے، کوئی پنجابی تو کم از کم نہیں ہے، اپنے ہی ہیں ان کے۔
گولی چلانے والے پشتون ہی ہیں، وہاں پر اپنے ہی لڑ رہے ہیں، اور وہاں پر جو قیامت اور جو تباہی ہے، بجائے کہ وہاں پر اپنے لوگوں کو بچانے کے، اپنے صوبے میں، یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری ہے۔ لاہور میں گٹر میں عورت گرنے کے بعد مریم نواز جو ہے وہ پوری کی پوری اپنی کیبنٹ کو لے کے بیٹھ جاتی ہے، کہتی ہے کہ نہیں، مجھے ذمہ دار چاہیے اور اس پہ مجھے رزلٹ چاہیے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں؟ ایک ایک گٹر میں گرنے والی خاتون اور اس کے بچے کے لیے پورے کا پورا سسٹم ہلا کے رکھ دیا جاتا ہے۔ یہاں پر 15 15 20 25 لوگ شہید ہو رہے ہیں، کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ تو جب پیورٹیز نہیں ہوں گی تو پھر یہی کچھ ہوگا، اور وہ وہاں پہ جا کے بھی وہاں پر جا کے بھی سیاست کریں گے اگر کسی جگہ چلے جائیں گے۔ نہ یہ کسی جنازے میں جاتے ہیں، مطلب شہادتیں ہوتی ہیں، یہ کسی جنازے میں نہیں جاتے۔ آپ کی فوج کے جوان لڑ رہے ہیں، ان کی شہادتوں میں یہ نہیں، ان کی شہادتوں پہ جنازوں پہ نہیں جاتے۔ جو دوسرے فوج والے ہیں، رینجر والے ہیں، جو عام پولیس آپ کی لڑی ہے، جو ان کی حفاظت کر رہی ہے، جو ان کے جنازوں پہ نہیں جاتے۔ یہ حال ہے ان کا۔ زیر بحث ہے جی کل سے مراد سویٹ کا وہ انٹرویو جو انہوں نے دیا ہے۔ دیکھیں جی، مراد صاحب جو ہے وہ سامنے کیوں نہیں آتے؟ مجھے ایک بڑا بات ہے، جب وہ حکومت کے اندر تھے، جب ان کی حکومت کی شروع میں وہ ٹی وی ٹاک شو میں آیا کرتے تھے، پھر جب ان کی حکومت آ گئی تو آپ کو پتا وہ ٹی وی ٹاک شو میں بھی بہت کم آیا کرتے تھے۔ کیوں؟ جذباتی ہیں، لڑ پڑتے ہیں، ان سے برداشت نہیں ہوتا۔ لاڈ پیارا ہے نا، لاڈا پیارا بچہ جڑا ہوتا ہے، جڑا جس کو بڑا پیار کرتے ہیں ماں باپ، جن کو یہ جو اس کلچر میں جو کے پی کے کلچر میں جو لوگوں نے مطلب کہ ساتھ میں نوجوان بچے رکھے ہوتے ہیں، وہ ان کا کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے سیاست کر رہے ہیں، ان کے لیے ڈیرا چلا رہے ہیں، ان کا کام کاروبار چلا رہے ہیں، تو وہ بڑے لاڈے ہوتے ہیں، بڑے پیارے ہوتے ہیں، ان سے برداشت نہیں ہوتا۔ تو خان صاحب جو ہیں ان کو ٹی وی ٹاک شو میں جانے بھی نہیں کہتے تھے کہ یہ جذباتی ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کو پتا ہے کہ وہ انتہا پرلے درجے کے بدتمیز انسان تھے۔ جس طرح کی لڑائیاں انہوں نے اسمبلی میں لڑی ہوئی ہیں، جس طرح کی انہوں نے حرکتیں جو اسمبلی اراکین کے ساتھ کی ہوئی ہیں، وہ آپ کو یاد ہوگا۔ لڑائی، مار کٹائی، گالیاں نکالنا، بدتمیزی کرنا، یہ تمام خاصیتیں اس میں موجود تھی، اور وہ تربیت عمران خان صاحب کی تھی۔ ظاہر عمران خان صاحب بھی یہی کچھ کرتے ہیں، ان کے منہ سے بھی آپ نے کبھی کوئی بھلائی کے لفظ یا خیر کے لفظ نہیں سنے ہوں گے۔ تو وہ جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، جدھر سے بیٹھ کر وہ جو دعوے کر رہے ہیں نا، ان کے دعوے اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن ان کی جان کو نہ تو میرے خیال میں کوئی خطرہ ہے، اور نہ ہی ان کی جان کوئی ایسا اللہ معاف کرے کوئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے تمام اراکین اسمبلی اگر وہ فرض کیا جیلوں میں چلے گئے ہیں، تو عمران خان صاحب خود جیل میں نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ورکر تک، ان کی وہ خواتین ورکر جو بدتمیزی پھیلانے والی خواتین ہیں، جو 9 مئی کی ذمہ دار خواتین ہیں، پھر ان کے سینیٹر تک، پھر ان کا سابق گورنر، کیا وہ جیل میں نہیں ہے؟ تو اگر یہ بھی جیل میں ہوتے، مراد سعید بھی، تو اس میں تو بڑی اچھی بات ہے، لیڈر بن کے ابھرتا۔ جو جیل میں جاتا ہے وہ لیڈر بن کے آتا ہے، وہ ساری عمر لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں جمہوریت کی خاطر، میں کپتان کی خاطر، یا میں اپنی پارٹی کی خاطر میں نے جیلیں برداشت کی ہوئی ہیں، لیکن وہ بھاگے ہوئے ہیں۔ بھاگے اس لیے ہوئے ہیں، مطلب ڈرپوک انسان ہی بھاگتا ہے نا، بہادر انسان کہاں بھاگتا ہے؟ وہ تو کھڑا ہو جاتا ہے، وہ تو کہتا ہے میں کھڑا ہوں، آؤ گرفتار کر لوں میں، اس نے کہاں بھاگنا ہوتا ہے؟ تو لوگوں کو تانے دینے والے جو ہیں، لوگوں کو باتیں کرنے والے، یا لوگوں کو وہ کہانیاں سنانے والے، اب لوگوں کو بتا رہے کہ ہم کھجوروں کھا کر زندہ تھے، یا پھر ہم نے مطلب کدھر کدھر سے گھاپ گئے ہیں، کہاں کہاں گئے ہیں۔ بس میں پھر وہی کہوں گا، بہنیں رل گئی، پارٹی رل گئی، ورکر رل گئے، ایم این اے ایم پی اے رل گئے، سابق اسپیکر رل گئے، سب رل گئے، سب کے سب رل گئے۔ سب سے بڑی بات ہے بہنیں رل گئی، لیکن نہیں رلا تو مراد سعید نہیں رلا، کیونکہ حکم ہے خان صاحب کا اپنے سامنے نہیں آنا۔ گلگت بلتستان میں جی اس وقت آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو آپ کو ایک بھرپور کمپین نظر آ رہی ہے۔ کیپٹن صفدر ہری پور الیکشن کے بعد جو ہے اس وقت وہ پہنچ چکے ہوئے ہیں گلگت بلتستان میں، اور گلگت بلتستان میں اس وقت ایک ہی نعرہ جو ہے وہ گونج رہا ہے، وتو وتو شیر وتو، وتو وتو شیر وتو، یہی نعرہ ہے جو گلگت بلتستان میں اس وقت گونج رہا ہے۔ ہر طرف نواز شریف کے نعرے لگ رہے ہیں، وزیر اعظم نواز شریف کے نعرے لگ رہے ہیں، آوے ہی آوے میاں، آوے ہی آوے میاں آوے نعرے لگ رہے ہیں۔ ہر طرف جھنڈے جو ہمیں نظر آتے ہیں وہ نون لیگ کے جھنڈے نظر آتے ہیں۔ بہت بڑے بڑے جلسے ہو رہے ہیں، بہت بڑی بڑی ریلیاں ہو رہی ہیں۔ میں تو یہاں بیٹھ کر بڑا مس کر رہا ہوں کہ گلگت بلتستان میں دیکھیں اس وقت جب حافظ صاحب کی وہاں پر حکومت، حفیظ الرحمان صاحب کی حکومت ہوتی تھی، تو بڑے کام ہوئے ہیں وہاں پر، لوگوں نے سکھ کا سانس لیا ہے۔ وہ سڑکیں بنی ہیں جن سے فاصلہ جو ہے 2 2 ڈھائی گھنٹے کا رہ گیا، جو 24 گھنٹے کا راستہ ہوتا تھا، کام یونیورسٹیوں سے لے کے، انڈسٹریل زون سے لے کر بہت ساری دوسری چیزیں وہاں پر بنی ہیں، اور لوگوں کو وہ دور یاد آتا ہے۔ لوگوں کو درمیان میں جو خالد خرشید صاحب والا جو دہشت گرد ہے نا، ان کے والا دور سے لوگ کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں۔ تو وہاں پر آنے والے دنوں میں جس طرح سے ہری پور میں کیپٹن صفدر نے وہ مار کا سر انجام دیا تھا، گھر میں گھس کر مارا تھا، آپ کو پتا نا وہ عمر ایوب صاحب کا حلقہ تھا، وہاں پر ان کے حلقے میں
ان کو घर में घुसकर जो जिस तरह से बाबर नवाज की सूरत में मारा था कैप्टन सफदर ने, अब इसी तरह कैप्टन सफदर जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की ज़िम्मेदारियाँ लेकर पहुँच चुके हैं और वो वहाँ पर जो कमाल कर रहे हैं। मैं ये देख रहा हूँ कि कैंपेन जो है इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की बड़ी कमाल की है। गली-गली जा रहे हैं, मोहल्ले-मोहल्ले जा रहे हैं, नवाज शरीफ का पैगाम पहुँचा रहे हैं और मुझे बड़ी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है वो भी जल्द गिलगित बल्तिस्तान के जो इलेक्शन है उसको जो वहां पर उनके जलसे जुलूस है उनको ज्वाइन करेंगे, क्योंकि मेरे ख्याल में जरूरत है। और कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो एक झलक है ना वो आप देखकर परेशान हो जाएंगे। अच्छा, ये है, आप जरा कभी सिंध की तरफ देखें ना, बाबा जानी बशीर मेमन साहब जो हैं उन्होंने कमाल किया हुआ है। अभी ये जो तकरीबात चल रही थी मार का हक की वो एक दिन में 3 तकरीबें करते हैं। पहले हैदराबाद में की उन्होंने, फिर हालां में की उन्होंने और फिर सबसे बड़ी बात है लाड़काना में उन्होंने जाके इस तकरीब से खिताब किया। अब लाड़काना में आसिफ जो जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का गढ़ है, जो उनका घर है, जो वो जहाँ के वो रहने वाले हैं, वहाँ पर जाकर बशीर मेमन जाके 15 5 7 8 हज़ार 10 हज़ार बंदा इकट्ठा कर लेते हैं। और आपको पता है इस हल्के से वो बड़ा तगड़ा हाल ज जहाँ से वो इलेक्शन लड़े हुए हैं, 90,000 वोट लिया बशीर मेमन साहब ने। तो बशीर मेमन साहब को अगर पंजाब से थोड़ी-सी मदद मिल जाए, थोड़ी-सी सपोर्ट मिल जाए ना, कि पंजाब से 2-3 चक्कर अगले 3 साल में अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब सालाना 3 चक्कर, 3 से 4 चक्कर अगर सिंध के लगा लेना और सिंध को 4 हिस्सों में डिवाइड कर लें कि हमने पूरे 3 साल में सिंध को 4 हिस्सों में डिवाइड करके 4 जलसे करने हैं हर साल में, तो आप बिलीव करें कि बशीर मेमन साहब जो है वो सिंध में पीपल्स पार्टी के जिसे कहते हैं ना 14 तबक रोशन कर दें। कराची तो आपका समझे कि यूं है, सिर्फ कराची में नवाज शरीफ साहब के 2 चक्कर लग जाए, पूरे का पूरा कराची आपका है। हुकूमत बनाना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सिंध में कोई काम ही नहीं है। देखें, सिंध की तरफ से जो भी पंजाब आता है वो क्या कहता है, हाय हमें मरियम नवाज दे दें ताकि वो हमें सिंध को पंजाब बना दे। जो कराची से लाहौर आता है वो क्या कहता है, हाय हमें मरियम नवाज दे दें ताकि कराची को लाहौर बना दे। मैं खुद कराची गया, मैंने तारक बाजार जो तारक रोड देखने की ख्वाहिश का इजहार किया। मैं जब वो गोरा कब्रिस्तान से उसके ऊपर घूमा आगे गया तो मैं सर पकड़ के बैठ गया। मैंने कहा ये लोहारी पार्टी के किसी अंदरून बाजार में आ गया हूँ। लेकिन अंदरून बाजार लोहारी भाटी के भी बहुत साफ है। वो तारक रोड जिसकी पूरी दुनिया में धूम होती थी, लोग शॉपिंग करने आते थे, दुनिया का हर ब्रांड वहां पर होता था। आप बिलीव करें कि वो इतना थका हुआ बाजार है जिसका अंदाजा नहीं है। तो बशीर मेमन साहब जो है वो जिस तरह से कमाल कर रहे हैं सिंध में, वो बड़ी बड़ी मैं कह रहा हूँ कि जी मैंने कुछ वीडियो देखी, बाबा जानी जो है वो जो हाथ हिलाकर लोगों का शुक्रिया अदा करते आते हैं ना, लोगों के दिल जीत लेते हैं। सादा इंसान है बशीर मेमन साहब, डीजीएफआई रह चुके हैं, लेकिन लगता ये है कि वो मतलब कि लोगों में घुल मिल जाने वाले हैं, लोगों के साथ प्यार मोहब्बत करने वाले हैं। अब वो बहुत बड़े अफसर नहीं बल्कि उनका बाप बन के, बड़ा भाई बनकर जिस तरह से अंदर जाते हैं, जिस तरह से लोगों से मिलते हैं, वो कमाल हो जाता है। और इंशाअल्लाह ताला मुझे लगता ये है कि सिंध में आने वाला इलेक्शन जो है वो वहां पे नून लीग डंड जरूर डालेगी। मरियम नवाज साहबा ने आज एक यूनिवर्सिटी में तलबा से अहम गुफ्तगू की। ये वही यूनिवर्सिटी है जिससे वो खुद भी पढ़ी हुई है। आज उन्होंने कहा कि ऑनलाइन हरासमेंट और डिजिटल बुलिंग के खिलाफ एक मुकम्मल निज़ाम बना रही हैं, जिसे बहुत जल्द लॉन्च करने जा रही है। अगर किसी को हरासमेंट का सामना है, तो वो अपनी शिकायत दर्ज कराए। हम उसकी शिनाख्त उसके वालिदैन को भी नहीं बताएँगे और मुल्ज़म को अंजाम तक पहुँचाएँगे। ये बहुत बड़ी बात है कि अगर आपको कोई तंग कर रहा है, तो आपके वालिदैन को भी नहीं बताएँगे, आपकी शिनाख्त भी छुपाएँगे और जो तंग करने वाला है, उसको उसके घर तक भी छोड़ के आएँगे। जब मैं वज़ीर आला बनी, तो मेरे अपने लोग कहते थे कि ये माफिया, पुलिस, सीटीडी और ब्यूरोक्रेसी को एक लड़की कैसे चलाएगी। लेकिन एक खातून न सिर्फ सीसीटी चला रही है, पंजाब पुलिस चला रही है और पंजाब के 15 करोड़ के सूबे को भी चला रही है और पूरा सूबा कह रहा है कि मरियम नवाज जैसा सूबा किसी ने नहीं चलाया। उन्होंने कहा कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं सियासत में आऊंगी। मुस्लिम लीग तारीखी तौर पर मेल डोमिनेट सियासी जमात है, मैं अपनी तारीफ नहीं करी, लेकिन इस मर्दों की जेर असर जमात में अपनी जगह बनाना और मर्दों का मुकाबला करके आगा आना कोई छोटी बात नहीं है। और मैं ये बता दूं कि मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाद दूसरी जमात होगी जिसमें से वजीर आजम भी मरियम नवाज साहबा आएंगी। मरियम नवाज साहबा के साथ देखें, उनके इस साइड पे जो है वो मरियम औरंगजेब साहबा खड़ी हैं, उस साइड पे आपको उज़मा बुहारी साहबा नजर आ रही हैं, इस साइड पे उनके आपको जो साइमा फारूक साहबा नजर आ रही हैं, दूसरी साइड पे आपको सानिया आशिक नजर आ रही है। ये बहुत सारी खवातीन है, मैंने तो चंद खवातीन के नाम लिए, ये बहुत सारी खवातीन है जो मरियम नवाज के साथ नजर आ रहे हैं। मुखालफिन जो है वो इसे सहेलियों की हुकूमत भी कहते हैं। अगर ये सहेलियों की भी हुकूमत है तो सहेलियों की हुकूमत डिलीवर कर रही है। असल पॉइंट ये है कि डिलीवर कर रही है। मैं हमेशा कहता हूँ, जब मेरी किसी से कोई बहस होती है तो मैं मुझसे ये बहस करें कि किसी भी सियासी जमात के लीडर ने कौन से ऐसे नारे हैं, कौन सा ऐसा मंशूर है जो इलेक्शन से पहले दिया था।
اگر وہ ڈلیور کر رہا ہے، اس کا کسی بھی جماعت سے تعلق ہو تو میرے لیے وہ قابل عزت ہے۔ اور اگر وہ نعرے لگاتا ہے 15 ایک 1 ملین نوکریوں کی اور 50 لاکھ گھروں کی، تو اس کے بعد پھر آ کے کرتا کیا ہے وہ؟ ہاں جی، ریاست مدینہ کا نعرہ لگا دیتا ہے، سائفر وہ اپنے اس وعدے سے ہٹ رہا ہے۔ لیکن مریم نواز نے ایک میں اکثر اپنا ان کے ساتھ ایک انٹرویو سنتا ہوں، جس میں انہوں نے جو وعدہ کیا تھا اس سے 50 گنا زیادہ، اور پھر وہ خواتین کے ساتھ۔ تو یہ ایک بڑا چیلنج تھا مریم نواز کے مطابق، یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا کہ ایک مردوں کی جماعت میں جو تھی، مردوں کی جماعت جس میں خواتین راول دستہ کبھی تھی نہیں، ہمیں تہمینہ دولتانہ نظر آ جاتی تھی، ایک آدھ اور خواتین نظر آ جاتی تھی، یا بیگم کلثوم نواز صاحبہ آئی تھی جب مریم محمد نواز صاحب جیل میں تھی، وہ بھی آئی تھی، انہوں نے وہ جدوجہد کی اور اس کے بعد پھر واپس وہ اپنے گھر پہ چلی گئی۔ اللہ پاک سلامت رکھے، خوش رکھے، مریم نواز کو اسی طرح ہنستا مسکراتا رکھے، اور مریم نواز کو اسی طرح پنجاب کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مریم نواز کو اسی طرح اپنے باپ کی لیگسی لے کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ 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 زندہ باد۔